अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अब जाके पिक्चर जो है ना वो बड़ी वाज़े होके कौम के सामने आ गई है। जो कुछ पिछले 2 सालों से पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, ये एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी और एक साजिश के तहत हो रहा था, जिसके अंदर 9 मई भी हुआ। पाक फौज जो कि पाकिस्तान का सिक्योरिटी का इदारा है उसको टारगेट किया गया, 9 मई उसके खिलाफ किया गया। तो जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, चाहे एहतजाज हो रहे हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं, कहीं पर धरने हो रहे हैं, लॉन्ग मार्च हो रहे हैं, पाकिस्तान की इकानमी को कमजोर करने की कोशिशें हो रही हैं, तो इसके पीछे अमेरिका के जो असाइम है वो खुल के सामने आ गए। अमेरिका इस वक्त ये चाहता है कि पाकिस्तान की जो फौज है वो कमजोर हो जाए, और जब फौज कमजोर हो जाएगी तो पाकिस्तान का जो एटमी पाकिस्तान के पास ताकत है, जो पाकिस्तान के एटमी हथियार है, तो उनको जो है वो बंद करा दिया जाएगा। एटमी प्रोग्राम जो पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है, वो अहदाफ है असल। आप देख लें पाकिस्तान के ये जो वो न्यूक्लियर पावर है, ये दुनिया की आंखों के अंदर खटक रही है। आप अमेरिका को उठा के देख लें, इसराइल को देख लें, इंडिया को देख लें, ये वो मुल्क हैं जो नहीं चाहते कि पाकिस्तान इस न्यूक्लियर प्रोग्राम को कैरी करे। अब देख लें कि फिलिस्तीन के अंदर क्या कुछ हो रहा है। फिलिस्तीन के अंदर इसराइल किस किस्म की जो है वो जारियत कर रहा है, किस किस्म के वहां पे हथियार इस्तेमाल कर रहा है। इसराइल जो है वो अपने मुल्क के अंदर कैसे कैसे हथियार बना रहा है। अमेरिका जो अमन का दाई बना हुआ है, ठेकेदार बना हुआ है, वो किस किस्म के हथियार बना रहा है, इस्तेमाल कर रहा है, इसराइल को सप्लाई कर रहा है, लेकिन उसकी वहां पे आंखें बंद हैं। पाकिस्तान के 4 इदारों को अमेरिका ने गुज़िश्ता रोज उनकी निशानदेही की है कि इनके ऊपर हम जो वो पाबंदी लगाने जा रहे हैं। अब इनके ऊपर पाबंदी क्यों लगाई जा रही है, उसके बारे से अमेरिका ये कहता है कि मिसाइल प्रोग्राम में मदद जो दे रही है 4 इदारे जो मदद दे रहे हैं, इसके बारे से अमेरिका ने यह कहा है कि तवील फासले तक मार करने वाले जो बैलिस्टिक मिसाइलों की तैयारी के हवाले से पाकिस्तान के 4 इदारों की उन्होंने निशानदेही की इसके ऊपर जो हम पाबंदी लगाने जा रहे हैं। अमेरिकी महकमा खारजा के जो तर्जुमान है मैथ्यू मिलर है, उनके मुताबिक इन इदारों पर इल्जाम है कि उन्होंने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के अंदर मदद दी। इसमें खुसूसी व्हीकल चेसिस की तैयारी भी शामिल है, और जो बैलिस्टिक मिसाइलों की लॉन्चिंग के लिए जो वो इस्तेमाल होती है, इन इदारों में इस्लामाबाद का नेशनल डेवलपमेंट कम्प्लेक्स NDC जो है वो शामिल है इस्लामाबाद के अंदर है, और 3 इदारे जो वो कराची के अंदर शामिल हैं। इसके अलावा कराची में कायम 3 इदारों के ऊपर भी पाबंदी जो वो लगाई गई है। इनमें अख्तर एंड सन्स, एफिलिएट्स इंटरनेशनल और वर्क साइड एंटरप्राइजेस शामिल हैं। अब क्या उनका मौकफ है कि तर्जुमान ने यह कहा है कि तबाही फैलाने वाले हथियार या इनकी तरसील के जराइक पर कार्रवाई की जाएगी। अब बात को जरा समझें, पाकिस्तान की इस वक्त ताकत है, पाकिस्तान की जन्म अगर कोई मुड़ के नहीं देख रहा, उसकी 2 वजूहात है। एक तो पाकिस्तान के पास एटमी ताकत है, दूसरे नंबर के ऊपर पाकिस्तान की फौज है। अब क्या हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, आपने देखा 2 साल से पाकिस्तान के अंदर चाहे दहशतगर्द अटैक कर रहे हैं वो फौज के ऊपर कर रहे हैं, तरीके इंसाफ उठ के निकलती है वो फौज के ऊपर अटैक कर रही है। दूसरी तरफ बाहर से अगर आप देखें तो पाकिस्तान के खिलाफ करारदादें अमेरिका के अंदर और बरतानिया के अंदर जाके पास की जा रही हैं। वहां के सेनेटर्स उठते हैं, वो पाकिस्तान के खिलाफ जो वो अपने प्रेसिडेंट को जो वो खत लिखते हैं कि आप पाकिस्तान के इंटरनल जो मामलात हैं उनके अंदर आप इंटरफेयर करें, और इंटरफेयर करते हुए आप जो वो उनके सियासी मामलात तक जा पहुंचे। अब ये सारी चीजें जो हो रही हैं, तो ये इसका मतलब ये है कि आप पाक फौज को कमजोर करें। पाक फौज कमजोर हो जाएगी तो फिर उसके बाद जो पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम है ना, उसको जो है वो बंद करने में आसानी हो जाएगी। तो मेरे ख्याल में ये अमेरिका की खाम ख्याली है। पाकिस्तान की जानब से इनकी ये जो स्टेटमेंट आई थी कि हम 4 इदारों को बैन करने जा रहे हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, तो उसके बाद पाकिस्तान के वजारत खारजा की दफ्तर खारजा की जानब से जो मौकफ सामने आया, उन्हें कहा ये मुकम्मल मुतस्सबाना है अमेरिका के, हम इस एक्ट की जो है वो भरपूर मजम्मत करते हैं। और आप लिख लीजिएगा कि पाकिस्तान किसी तौर पर भी अमेरिका के सामने सरेंडर नहीं करेगा, चाहे उसके लिए तरीके साथ जितनी लॉबिंग करे। आप जरा तरीके इंसाफ वाले पाकिस्तानी है ना, अपने पाकिस्तानी होने का सबूत दें, जो बाहर के मुल्क के अंदर बैठे हुए हैं, कि अमेरिका कौन होता है कि पाकिस्तान की जो एटमी कुव्वत है उसकी जानब देखे। अब पाकिस्तान के पास जो एटमी कुव्वत है या फिर वो उसके अंदर तोसी की जा रही है, बैलिस्टिक मिसाइल दूर मार करने के लिए जो वो बनाए जा रहे हैं, तो ये पाकिस्तान अपनी सिक्योरिटी के लिए कर रहा है। अमेरिका की तरह पाकिस्तान किसी मुल्क के ऊपर अटैक तो नहीं कर रहा ना, ये तो पाकिस्तान का अपना डिफेंस सिस्टम है जिसको पाकिस्तान मजबूत कर रहा है, और ये पाकिस्तान का राइट है। उधर ईरान देखें क्या कुछ कर रहा है। अब पाकिस्तान के अंदर एटमी ताकत को इतनी आसानी से नहीं आई है, कई दहाइयों तक पाकिस्तान ने जो है वो पाबंदियों का सामना किया। जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर से देख लें, जब इस एटम की जो है वो बुनियाद रखी गई थी,
اس سے لے کر آج تک، اور میاں نواز شریف نے جب یہ ایٹمی دھماکے کیے تھے تو ان کو کتنی پہلے تھریٹ دیے گئے، ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، پابندیاں جو وہ لگائی گئی، اور جب میاں صاحب پیچھے نہیں ہٹے تو انہوں نے یہ کہا امریکہ نے کہ آپ جو ہے، آپ کو ہم کئی سو ارب ڈالر جو ہے وہ کہا گیا، 500 ارب ڈالر کا کہا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ پاکستان کو انہوں نے آفر کی تھی کہ یہ آپ لے لیں، آپ جو ہے وہ سائیڈ پہ ہو جائیں، آپ نے یہ جو ہے وہ نہیں کرنے، دھماکے نہیں کرنے. لیکن یہ کہ یہ پاکستان کا پراؤڈ ہے، اسی کی وجہ سے پاکستان محفوظ ہے. اور یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں ہے بلکہ امت مسلمہ کے لیے ایک بڑی جو ہے وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں نا ایک بڑی طاقت ہے کہ پاکستان کے پاس جو اسلامی ملک ہے، پہلا اسلامی ملک ہے جس کے پاس جو وہ ایٹمی طاقت ہے. اور پاکستان دنیا کے اندر ترسیل نہیں کر رہا، اپنے ڈیفنس سسٹم کے لیے کر رہا ہے، اور یہ امریکہ کی آنکھوں کے اندر کھٹک رہا ہے. پھر یہ پاکستان کے اندر انتشار، پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا، سیاسی جو وہ ہنگامہ رائی پاکستان کے اندر شروع ہے، پاکستان کی اکانومی کو مضبوط جو ہونے نہیں دیا جا رہا. اور اگر امریکہ پاس کرتا ہے، پاکستان کو قرض ملتا ہے IMF سے، تو کوئی مفت کے اندر نہیں دے رہا، کئی گنا زیادہ سود سمیت جو وہ قیمت واپس لی جاتی ہے. زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا امریکہ کے سامنے؟ پاکستان تو کبھی سرنڈر نہیں کرے گا انشاءاللہ. زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ IMF کا پروگرام بند ہو جائے گا، اور IMF کا پروگرام بند ہو جائے گا تو پھر پاکستان کی قوم کے لیے اتنی مشکل نہیں ہے، 1-2 سال سروائیو کرنے کے اندر لگ جائیں گے، پاکستان اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہو جائے گا. اب دیکھیں نا، یہ جو IMF پروگرام ہوتا ہے جب شروع ہوتا ہے تو اس کی کتنی سخت شرائط ہوتی ہے، قوم کا جو وہ خون پسینہ نکال کے یہ رکھ دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کوئی ہمیں بلیک میل کرے کہ آپ جو وہ یہ اپنے پروجیکٹس بند کر دیں جو کہ آپ کے ڈیفنس سسٹم کے لیے. پاکستان کے اندر جو کچھ ہوا، جن حالات کے اندر فوج کو ٹارگٹ کیا گیا، پاکستان کے اندر دہشت گرد بھی فوج کے اوپر جو وہ مسلط ہیں، حملے کر رہے ہیں، جگہ جگہ جو ہمارے جوانوں کو شہید کر رہے ہیں. دوسری طرف تحریک انصاف ہے، پبلک کے اندر بیانیاں بنا رہی ہے، پاک فوج کے خلاف نفرت لوگوں کے دلوں کے اندر پیدا کی جا رہی ہے. کیوں گولی چلائی کے ٹرینڈ چلائے جا رہے ہیں؟ حالانکہ فوج کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ اسلام آباد کی سیکیورٹی کے اوپر مامور تھے، لیکن تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ ان کا آمنا سامنا نہیں ہوا. تو گولی جو کا وہ ٹرینڈ چلایا جا رہا ہے، کیوں گولی چلائی؟ تو فوج کو بدنام کیا جا رہا ہے. علی بن گنڈاپور اٹھتا ہے، عمران خان صاحب اٹھتا ہے، علیمہ خان صاحبہ اٹھتی ہیں، عمر ایوب صاحب اٹھتے ہیں، کوئی بھی اٹھتا ہے وہ ڈائریکٹ ٹارگٹ کرتا ہے. ارے بھائی یہ پاکستان کی فوج ہے، یہ آپ کی فوج ہے، آپ اس کے خلاف جا کے باہر کی جو وہ امریکہ کی جو وہ سینیٹر سے قراردادیں منظور کروا رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سب کچھ تباہ و برباد کر رہی ہے. تو آپ جو کچھ بھی کر رہے ہیں نا، اب آپ کے چہرے سامنے آ گئے. اب ذرا آپ کے جو صحافی باہر بیٹھے ہوئے ہیں، شہباز گل وغیرہ وہاں پہ بیٹھ کے وہ ڈالر چھاپ رہے ہیں نا یوٹیوب کے ذریعے سے، آپ ذرا امریکہ کے خلاف بیان دیں نا. آپ تحریک انصاف کی قیادت عمران خان صاحب ذرا بیان دیں نا، جب صحافیوں سے ملاقات ہوتی ہے کہ ٹویٹر کے اوپر پیغام جاری کریں نا، امریکہ نے جو پاکستان کو تڑی لگائی ہے اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. یہ لوگ نہیں کریں گے، آپ دیکھ لیجئے گا، یہ لوگ کبھی بھی جو ہے وہ اس کی مذمت نہیں کریں گے. یہ بغلیں بجانے والے. ابھی ٹرمپ کی گورنمنٹ نہیں آئی ہے لیکن پہلے سے ہی پالیسی جو ہے وہ ٹرمپ کی شروع ہو گئی ہے، اور اس کے اوپر بھی تحریک انصاف دیکھیں وہ بغلے بجاتی ہوگی، ناچ کود شروع ہوگا. ہاں اب امریکہ نے جو ہے نا وہ اب آیا اونٹ پاڑ کے نیچے، امریکہ نے کان کھینچنا شروع کر دی. ارے امریکہ کون ہوتا ہے پاکستان کو چیلنج کرنے والا؟ اب وہ ٹائم نہیں رہا ہے کہ کوئی ملک کسی کے نیچے لگے گا. سپر پاور امریکہ ہے، سپر پاور امریکہ نہ صحیح پاکستان ہے. ادھر آپ دیکھیں نا ریسنٹلی کتنے دورے پرائم منسٹر شہباز شریف نے پچھلے مہینے کے اندر سعودیہ کے کیے، چائنا کے ساتھ کیسے جو وہ پاکستان ڈیل کر رہا ہے. تو وہ سپر پاور نہ صحیح جدھر پاکستان جس سپر پاور کے ساتھ ہے ابھی، چاہے اس کے اندر عرب ممالک ہیں، ساتھ میں چائنا ہے، روس ہے، تو یہ ان ملکوں کے ساتھ مل کے پاکستان کو تو خیر کچھ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ ہوگا تو امریکہ کو ہوگا، کہیں نہ کہیں سے نکلنے کے لیے تو امریکہ کو راستہ چاہیے ہوتا ہے. تو انشاءاللہ پاکستان کو اس کی ضرورت نہیں ہوگی. اور میرے خیال میں اس میں بھرپور انداز کے اندر پاکستان کی پارلیمنٹ سے، پاکستان کے سینٹ سے بھی اس چیز کا جو وہ جواب آنا چاہیے. میں نے پہلے بلاگ کے اندر کہا تھا اسے 6 مہینے یا سال پہلے کہ یہ ٹوٹل جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا، اس کے پیچھے چیز ایک ہی ہے. آپ پاکستان کے اندر انتشار فساد پھیلا کے پاکستان کی اکانومی کو کمزور کریں، پاک فوج کے خلاف بغاوت ہو، پاک فوج کو جو وہ آپ سائیڈ لائن لگائیں، کھڈے لائن لگائیں، اور پھر اس کے بعد جب پاکستان کی معیشت نہیں ہوگی، پاکستان کا دفاع نہیں ہوگا، جب دفاع بھی نہیں ہوگا تو پھر یہ نیوکلیر پروگرام جب وہ اس کو لپیٹنا آسان ہو جائے گا. تو یہ ایک پوری سازش ہو رہی ہے پاکستان کے خلاف. اور اب جو لوگ کہتے تھے نا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ تو عمران صاحب کی رہائی کا معاملہ ہے، تحریک انصاف کے اقتدار کی بات ہے، بھائی یہ اتنی باتیں سمپل نہیں ہیں.
کیوں امریکہ برطانیہ تڑپ گئے ہیں عمران صاحب کے جیل کے اندر ہونے کی وجہ سے؟ پھر عمران خان کے لیے وہاں سے قراردادیں پاس ہو رہی ہیں، عمران خان کی رہائی کے لیے فری عمران خان کے ٹرینڈ امریکہ چلا رہا ہے۔ تو پھر آپ کو بھی تھوڑا سا سمجھنا چاہیے، عقل کے ناخن لینے چاہیے، ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ یہ سارا معاملہ کیا ہے۔ اگر آپ اس میں ذرا سا بھی غور کریں گے نا تو آپ کو سارا معاملہ بالکل وائٹ پیپر کی طرح واضح ہو جائے گا آپ کے سامنے۔ آپ دیکھ لیں امت مسلمہ کے دیگر لیڈر بھی جیلوں کے اندر ہیں، پاکستان سے ہٹ کے ترکی کے اندر بھی دیکھ لیں، یہ پاکستان کے اندر دیکھ لیں، میاں نواز شریف، آصف علی زرداری، بینظیر بھٹو، میاں شہباز شریف، یہ دیگر لوگ جیلوں کے اندر رہے۔ کبھی امریکہ کی جانب سے آپ نے کوئی پیغام سنا؟ اور ابھی عمران خان کے لیے جو میرا سب سے بڑا سوال ہے، کوئی مسلم ملک، کوئی پاکستان کا دوست ملک عمران خان کے لیے ایک ٹویٹ تک کیوں نہیں کر رہا؟ کیوں کوئی نہیں کہہ رہا کہ عمران صاحب کو ریلیز کریں؟ صرف برطانیہ اور امریکہ کے پیٹ کے اندر مروڑ پڑے ہوئے، بھائی ہمارا پروجیکٹ جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے۔ تو یہ پروجیکٹ جو ہے وہ آپ یقین مانیں کہ آپ عمران صاحب کہیں کہ مجھے نکالیں، کہیں سے وہ ڈیل ہو جائے، تو یقین مانیں ایسا ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ چیزیں بڑے واضح انداز کے اندر سامنے آ گئی ہیں کہ یہ پورے کا پورا جو پروجیکٹ تھا یا پھر جو سازش ہو رہی تھی پاکستان کے خلاف ہو رہی تھی، ریاست پاکستان کے لیے، یہ صرف اقتدار کی جنگ نہیں ہے، یہ پاکستان کی بقا کی جنگ ہے۔ میرے خیال میں آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ پاکستان کے حالات کے اندر سے گزر رہا ہے، اور پاکستان کو جو پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف جو وہ چل رہا ہے، اس کو پاکستان کی ریاست، پاکستان کے ادارے کیسے جو وہ کاؤنٹر کر رہے ہیں۔